चांद और सूरज, चांद और सूरज बनाए तेरी जिया के वास्ते, चांद और सूरज बने तेरी जिया के वास्ते, सरसब्ज खेती सजी तेरी गजा के वास्ते, जानवर पैदा किए तेरी वफा के वास्ते, सब जहां तेरे लिए और तू खुदा के वास्ते। हकीकत तो यही है कि अल्लाह सुबहाना ताला ने सारी मखलूक जो बनाई है वो इंसान ही के लिए बनाई है। इंसान जो है वो अशरफ है और सारी मखलूक को इसका खादिम बना दिया अल्लाह ताला ने। और मखलूक की हर चीज को अल्लाह पाक ने इसकी खिदमत का एक रोल अदा किया है, एक हुक्म दिया है। सूरज को कहा कि तू बस तमानियत हो, गर्मी पैदा कर, रोशनी दे इसको। चांद को रात को, तो रात को चमक और रोशनी दे। जानवरों को कहा कि तुम की खुराक बन जाओ। समुंदर को कहा कि भाई तुम इसके मछलियों को पैदा करो, मछली को खुराक बनाओ। मुर्गी को कहा कि तुम अंडे खिलाओ। शहद की छोटी सी मक्खी की ड्यूटी लगे कि उनको शहद खिलाओ। और इस कायनात का मामला कुछ ऐसे है कि हकीकत यह है कि इंसान जंगल में भी हो तो उसको भी वहां सारी चीजों का इलाज मिल जाता है जंगल के अंदर ही। अफ्रीका में अब भी ऐसी ऐसी जगहें हैं कि लोग अपने बड़े बड़े इलाज पत्तों से कर लेते हैं कि फना बूटी खाओ जाए तो फना दर्द खत्म हो जाता है, फना चीज खाओ तो फना चीज खत्म हो जाती है। कोई कोई चीज ऐसी नहीं है जो इंसान के मफाद में ना और फायदा ना पहुंचाए। अल्लाह ने बनाई कायनात इंसान के लिए और जिसको जो काम दिया है मजाले किसी की उस काम से, इंसान जिस काम के लिए इंसान को कहा कि तुझे ये खिदमत करनी है और वो काम ना करे तस्वर भी नहीं कर सकता। मुझे क्या सूरज कह सकता है कि मैं थक गया हूं आज नहीं निकलूंगा। सूरज तो बहुत बड़ी बात है, एक छोटी सी मक्खी जिसमें मैं थक गई हूं शहद बना के, मैं शहद नहीं बना सकती अल्लाह ताला नहीं। मुर्गी जी बस कहते मैं अंडे नहीं दे सकती। जो हुक्म दिए अल्लाह ने कायनात में जिसको वसी कर रहा है, तो जिस इंसान को अल्लाह ने पैदा किया जिसके लिए सब हुक्म कर दिया वो हाकिम बन गया, तो
तो अल्लाह ताला ने उसको भी एक हुक्म दिया है। ये भी सोचने वाली बात है, हमको फ्री नहीं है कि अल्लाह ने हमें फ्री छोड़ा है, नहीं। सब कुछ हुक्म दिया करने के लिए तो अल्लाह पाक ने इंसान को कि देख सारी चीजें मैंने तेरे लिए इंतजाम किया है, अब तुझे भी मैं एक हुक्म देता हूं। और कोई कायनात में तेरे सामने है कि तेरी लिए जो ड्यूटी मुकर्रर है उसमें सुस्ती नहीं कर सकता, वो जानता है मेरे रब का हुक्म है, जरूरत ही नहीं उसकी कि अल्लाह के हुक्म को टाल दे, हिम्मत ही नहीं उसमें। तो तू उससे सबक सीखना, हमें शुरू से सबक सीखना चाहिए, चांद से सबक सीखना चाहिए, सितारों से सबक सीखना चाहिए, मक्खियों से सबक सीखना चाहिए कि किसी हालत में भी अल्लाह के हुक्म को नहीं टालते। तो अल्लाह ने जो इंसान को हुक्म दिया है, इंसान को जो पैदा किया है, कुछ तो अल्लाह को जान पहचानते ही नहीं, इंसान का हाल देखे, कुछ तो रब को पहचानते ही नहीं और कुछ जानते ही नहीं, और कुछ जानते हैं तो मानते ही नहीं। अजीब कैटेगरी इंसान की आप देखें, ये तो हम देख रहे हैं हम किस कैटेगरी में आते हैं। इतनी बड़ी चीज, हुक्म अल्लाह ने इसको क्या दिया, उनको ये नहीं कहा कि तुम ये चीज करो फला करो, कुछ नहीं, सब इंतजाम कर दिया अल्लाह पाक ने, एक हुक्म दिया इंसान को बस एक, और उस हुक्म को जो मान जाए वही कामयाब है, वही कामयाब है, यही फल है, यही इम्तहान है। सूरज हुक्म मान रहा है, चांद हुक्म मान रहा है, दुनिया के मखलूक हुक्म मान रही है, तो इंसान देखें कितना हुक्म मानता है अल्लाह का, कितना ताबेदार है। अल्लाह ने इंसान को जो हुक्म दिया है एक है, सिर्फ एक, याद रख सारे हुक्म उस किताब है, बस एक मेन हुक्म है, उस इंसान को पूरा कर दे अल्लाह के उस हुक्म को, वो कामयाब है। बाकी जितनी चीजें वो सब दराजात को बुलंद करने वाली है, महबूब बनने वाले हैं वो तो है, लेकिन कामयाबी इसी पर है कि एक हुक्म को मानने, हम ज्यादा काम नहीं, हमारा कोई बड़ा काम नहीं, सिर्फ एक हुक्म है, बताएं वो कौन सा हुक्म है। सारी कामयाबी अल्लाह ने सुनी की, अल्लाह का हुक्म इंसान को यह है कि देख तो दुनिया में जाएगा, मसरूफ होगा, कभी बीवी में होगा, कभी बच्चों में होगा, मुझे पता है मैंने दुनिया इसलिए बनाई है, कभी तू किसी हाल में होगा तो कभी किसी हाल में होगा, याद रख। लेकिन जब जो काम मैंने तुझे दिया उस काम को पूरा करते रहना, वैसे किस हाल में तू हो वो क्या हुक्म है अल्लाह का, कि पांच वक्त मैं तुझे बुलाऊंगा, जिस वक्त मेरी पुकार है भागते चले आना मेरी तरफ, बस दीवानावार भागते चले, जहां खड़ा है उसको वहीं छोड़ देना। करते थे साहबा, ऐसा नहीं करते कि जिस हाल के अंदर तू मौजूद है, बीवी के साथ है, बच्चों के साथ है, कारोबार में है, लड़ाई में है, जिस जगह तू मौजूद है, जहां मेरी आवाज गूंज जाए कि मैं बुला रहा हूं, औरत हो या मर्द, बूढ़ा हो या जवान, फिर उसको सोचने की जरूरत नहीं है बल्कि फौरन भागना शुरू हो जाए, और जो उसको पांच वक्त मैंने सिर्फ बुलाना है, पांच वक्त तुमने आके मेरे सिजदा कर देना है, बस तेरा काम खत्म। देख लिया, जिसने सिर्फ ये काम कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह, देखा है तुमने। आखिर नबी एक सवाल किया कि मुझे दीन बता रहे हैं, मुख्तसर दीन बताएं, जन्नत में चला जाऊं। आप सबसे यही कहा कि नमाज पढ़ ले, पांच वक्त पूरा कर ले, तो मुड़ के जाने लगा तो साहब इसका तुमने जन्नत वाला आदमी देखने का, कहते ये वो जन्नत वाला आदमी जा रहा है, तो मुश्किल कहां है, मान ली अंदाजा लगाए फुला के लिए मुश्किल है। और फिर इतना आदमी सोचे कि ये ड्यूटी लगी है किसकी तरफ से, अल्लाह की तरफ से, और जिस पूरी कायनात की ड्यूटी लगी हुई तो पूरी कर रही है सब, आज तक ही नहीं सुना हमने कोई ऐसी चीज है जो अल्लाह की कायनात पे जिस पर अल्लाह ने ड्यूटी लगाई हो और उसको पूरा ना कर रही हो। कहीं शऊर रखते हुए, समझ रखते हुए, एक पता है कि ड्यूटी हमारी लग गई अल्लाह की तरफ से, तो हमारी मजाल क्या है कि जिस वक्त अल्लाह वो ड्यूटी हमें बुला रहा है तुम भागते चले आओ, बस मैंने पुकार दिया और उसका मैंने अहतमाम भी कर दिया, कहीं नहीं उसने कहा, घर में नहीं, बाहर नहीं, दुकानों पे नहीं, बल्कि कहा कि उसके लिए जगह होगी एक बनी हुई, उस जगह में तुम इकट्ठे देखना चाहता हूं, एक आदमी मैं आगे खड़ा करूंगा, वो मेरा कुरान पढ़ेगा, तुम उसके पीछे ठहरोगे,
اور تم سب مجھے سجدہ کرو گے. سسٹم بنا دیا اللہ پاک. بس یہ ایک سسٹم ہے پورا, ایک ایمان کو ظاہر کرنے والا, مومن کو ظاہر کرنے والا. جس وقت سبحان اللہ ایمان کو دیکھتا ہے انسان, اسی اس درجے کا ایمان رکھتا ہے, جہاں دیکھی کہ آواز گونجی حجیت الصلاح کی, اس نے وہیں چھوڑ دیا سب کچھ, دکان سے بند کر دی, کاروبار پر کر دیا, بی بچوں سے ایک دم اٹھ گیا. میں ایک سوال کرتا ہوں آپ سے, آپ کا باس آپ کو حکم دے وہ آپ کام نہ کریں, آپ کو نوکری پہ رکھے گا؟ چیک کر دے گا. آپ گھر والے ہیں, آپ کی بیوی کو کہنے نہ مانے, جھگڑا شروع ہو جائے گا, طلاق ہو جائے گی. دیواز کہ جی مانتے نہیں, مانتے گی حکم نہیں مانتے میرا. ایک حصہ بیوی کا حق ہے خامد پر, جو حق اس نے دیا اپنے خامد سے کہتی وہ نہیں مانتے, وہ کہ جھگڑا ہو گیا, یہ میرا کہنا ہی نہیں سنتا, طلاق ہو جاتی ہے, جھگڑا ہو جاتا. تو انسان اللہ کا حکم نہ مانے, اللہ کا حکم نہ مانے تو اللہ اس سے ناراض نہیں ہوگا؟ ناراض اللہ کا حکم نہ مانے تو غضب میں چلا جاتا ہے, غضب کی حالت میں ہوتا ہے. سب سے بری حالت انسان کی وہ ہوتی ہے جس کو اللہ کی اس نافرمانی, اس حکم کو نہیں مان رہا ہوتا, جس کے لیے انسان کو اللہ نے پیدا کیا سجود کے لیے, سجدے کے لیے, اور سجدے سے وہ آر کر رہا ہے کسی بھی وجہ سے. اور یہ شیطان کا مشن تھا سجدہ نہ کرنا, اللہ نے پہلے دکھا دیا تھا کہ جھگڑا سارا یہی ہوگا, جو سجدہ نہیں کرے گا بے شک کچھ کرتا رہے وہ شیطان کے گروہ میں ہوگا, کیونکہ انکار اس نے کیا. میرے بھائی ہو, ہماری کیا ضرورت ہے کہ ہم اس کو نہ کریں؟ دیکھ, زانی, شرابی, چور, ڈاکو, لانتی, دھوش, جو گناہوں کے ڈھیر لگا کے آپ ایک طرف رکھ دیں, لیکن سب سے گناہوں کو ایک طرف اور ایک گناہ ایک طرف, سب سے جو گناہ بڑھ جائے گا وہ بے نوازی کا گناہ ہوگا. یاد رکھ, سب سے بڑا گناہ جو انسان کا, چوری سے, ڈاکو سے, بدماشی سے, زنا سے, ہر گناہ سے بڑا جو گناہ ہے وہ کون سا ہے؟ بے نوازی کا گناہ. اگر کوئی بے نوازی ہے وہ تمام سے ٹاپ ہو گیا گناہوں کے اندر. اب آپ یہ دیکھیں ان گناہوں کی سزا کیا ہے, اللہ نے مقرر کی ہے کیسی کیسے عذاب ہے, زنا پر, چوری پر, ڈاکو پر, فرانوں پر, دوشی پر, لانتی پر, کتنے بڑے بڑے عذاب ہیں. تو جو یہ گناہ سب سے زیادہ اونچا بڑھ گیا اس کا عذاب کتنا بڑا ہوگا, غضب کتنا بڑا ہوگا انسان پر. تو چلتا پھرتا دوزخ ہے. جس گھر میں نماز اور اللہ کا حکم نہیں ہوتا وہ تو گھر دوزخ ہے, آگ ہے, وہ تو آگ اور دوزخ ہے. بہت بڑا گناہ ہے, سب سے بڑا گناہ ہے کہ حکم نماز کا انسان نہ اٹھے نہ جائے. سوال ہی پیدا نہیں تھا یہ نہ حکم, اتنی بڑی حکم دلی انسان سے ہو رہی ہے, کتنا بڑا عذاب ہوگا اس کا, کتنا بڑا عذاب ہوگا. اللہ کا پاک, یہ کوئی دنیا میں کیسے دکھا دیا عذاب اس کا, دنیا میں کیسے دکھا دیا, سمجھے آدمی اسی سے. ٹھٹا ایک علاقہ ہے پاکستان کا, بہت ہسٹوریکل پلیس ہے, کراچی کے پاس ہے, شہر ہے چھوٹا سا, ڈسٹرکٹ ہے, اب تو کافی بڑا شہر ہے. چند سالوں کی بات ہے, ایک عجیب واقعہ ہوا وہاں پر, بہت ہی عجیب واقعہ تھا. وہ واقعہ میڈیا نے دکھایا, اخباروں میں بھی آیا, علماء کرام بھی جانتے ہیں اس کو, شاید آپ نے سنا ہو. عجیب واقعہ تھا, اور یہ اللہ تعالیٰ کبھی کرتے ہیں, یہ ہوتا رہتا ہے, کیونکہ عبرت کل سیرو فی الارض گھومو زمین میں تاکہ پتہ چلتا ہے کیفا عاقبت المقصرین, کہ چھوٹوں کے حالات دیکھنے ہیں, گھومو ان کو دیکھو, عبرت دیکھو تاکہ تم تقویت پکڑو, پتہ معلوم ہو جائے تمہیں, سمجھ آ جائے کہ یہ جو تم گناہ کر رہے ہو اس پہ ہمیں کوئی عذاب محسوس نہیں ہو رہا, یا اپنے آپ کو ہم سمجھ نہیں رہے کہ ہم گناہ گار ہیں. تو یہ اللہ کی, اس کو سہولت مت سمجھو, یہ ڈھیل نہیں ہے,
دہیل نہیں ہے کسی وقت بھی، کیوں؟ آلریڈی تم عذاب کے اندر موجود ہو، آلریڈی عذابوں میں ہے تم، صرف ایکسپوز کرنا ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں. اس کے لیے اللہ تعالیٰ کبھی کبھی ایسی عبرت کی چیزیں دکھا دیتے ہیں اس گناہ پر. جب وہ گناہ بہت تقویت پکڑ جائے تو اللہ پاک اس گناہ کو ظاہر کر دیتے ہیں تاکہ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھنے کس کا یہ عذاب ہے. واقعہ یہ ہوا کہ اس شہر میں دوست تھے، ایک دوست تھا وہ نمازی تھا، کبھی نماز نہیں چھوڑتا تھا، پابند نماز تھا. جیسی نماز کا ٹائم ہوتا سیدھا جو نماز پڑھنے کا طریقہ اور حق ہے، یعنی بے نمازی کون ہے؟ ہم بے نمازی کس کو کہتے ہیں یہ بھی سوچ لیں بھائی، بے نمازی پتہ ہے کون ہے؟ یہ بھی سن لیں، جس کے لیے یہ عذاب اور سزا ہے، جس کے منکر سب سے بڑا گناہ ہے بے نمازی کے لیے. پھر ایک تو وہ ہے جو نماز مانتے ہی نہیں، آتے ہی نہیں، تو وہ تو کفر سے مل گیا. اس کو تو پتہ ہی، آپ چار امام کی کیا فتوی ہے، کوئی کہتا ہے قتل کر دو، قید عمر کے لیے قید کر دو، وہ تو اس کے تو حال خراب ہے. بے نمازی کی جو تعریف کی گئی، وہ بے نمازی اس کو کہتے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو نمازی سمجھتا ہے، وہ بے نمازی اپنے آپ کو نمازی سمجھتا ہے حالانکہ وہ بے نمازی ہے. اور اس کی سزا یہی جو میں نے آپ کو بتائی کہ تمام گناہوں سے بدتر گناہ اس کے پاس ہے. وہ کہا کہ جب آیا مرضی آ گئی، کبھی تین پڑھ لیں، کبھی دو پڑھ لیں، کبھی گھر میں پڑھ لیں، کبھی دکان پہ پڑھ لیں، کبھی گاڑی پڑھ لیں، کبھی چلتے پڑھ لیں، کبھی پڑھی نہیں، کبھی قضا پڑھ لی. وہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں نمازی ہوں، وہ نمازی نہیں ہے، وہ کیا ہے؟ بے نمازی ہے وہ. کیونکہ نماز جو ہے پڑھنے کا نام نہیں کہ میں وہاں سڑکوں کا نماز پڑھ رہا ہوں، یہ نہیں ہے نماز. میں نے آپ کو پہلے بتا دیا، نماز ایک ڈیوٹی ہے جو مومن کو دی گئی ہے کہ اس طریقے آ کر تو نے وہاں حاضری دینی ہے، اس کا نام نماز ہے. کہ جو جگہ میں نے مقرر کی ہے اس جگہ پر پہنچ کر تو نے حاضری دینی ہے کہ لبیک، اللہ میں حاضر ہو گیا ہوں. کس طرح حاضر ہوں؟ کہ میں بڑی بڑی چیزوں کو چھوڑ کر رہا ہوں تیرے لیے. سبحان اللہ، اللہ راضی ہوتا ہے بندہ، یہی تو میں تجھ سے چاہتا تھا. اور تیری نماز کیا؟ اور تیرے سجدے کیا؟ تیری تلاوت کیا؟ جس طرح بھی ہو جائے، وقت ہو جائے، اس مقام پر جو انسان پہنچ گیا اور ٹوٹی پوٹی جیسے بھی اس نے سجدے کر لیے، الحمدللہ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماتے ہیں اپنی رحمت سے. ہاں اس نے بے نمازی کون ہوا؟ کہ جس نے کہ یہاں ہی پڑھ لیتے ہیں، یا آج کیا فرق پڑتا ہے، یا تو میرے ساتھ نماز کر لیتے ہیں، یا آج دن کر لیتے ہیں، یا آج گھر میں پڑھ لیتے ہیں، یا ہم قضا کر لیتے ہیں. اس قسم کی نماز پڑھنے والوں کو کہا جاتا ہے بے نمازی. وہ جو دوست تھا وہ نمازی تھا. نمازی کہا جاتا ہے مکمل طور پر پانچ وقت بھاگتا ہوا آ کر، صبح کا، شام کا، دوپہر کا، کوئی بس حاضری دینے جانے اللہ کو، قصہ کرتا اور کوئی نیت نہیں، حاضری دینے جانی، بھائی حاضری لگا لیں اپنے رجسٹر پہ، اور کچھ فائدہ نہیں. حاضری لگائی نمازی، پانچ وقت ہر حالت میں انسان کو پہنچنا ہے. عورت نے ہر وقت جس وقت نماز کا ٹائم ہو گیا، کھانا پکانا فوراً چھوڑ دینا ہے. کیوں؟ کہ جو نماز چھوڑ کے جو آدمی کام کرے گا وہ تو غضب میں ہوتا ہے اللہ کی، جہنم کے اندر ہوتا ہے، سب سے بڑا عذاب اس پہ اترا ہوتا ہے، سب سے بڑا نافرمان کائنات کا وہ ہوتا ہے، لعنتوں کی بوچھار اس پر ہوئی ہوتی ہے، بیماری ہیں، مصیبتیں، پریشانی ہیں، اس کا انتظار کر رہی ہوتی ہیں، شیاطین جنات انتظار کر رہے ہوتے ہیں، قبریں اس کو کوس رہی ہوتی ہیں، کائنات اس کو کوس رہی ہوتی ہے کہ تیری وجہ سے اللہ ناراض ہو کے دنیا پہ عذاب دے رہا ہے، اور دنیا پہ عذاب اترتے ہیں اس کی وجہ سے. ایک بے نمازی کیا آپ سمجھتے ہیں کوئی معمولی چیز ہے؟ اس نے تو اللہ کو ناراض کیا ہوا ہے، قسم لایا پوری قوم کو اللہ تعالیٰ، اس گھر پہ رحمت اللہ، گھر کی بات کرتا، اس بستی پہ کباڑا کیا شکر، پوری بستی کو چاہیے کہ اس کو پکڑ لیا، تو نماز کیسے نہیں پڑھتا. اور جتنے بھی دنیا کے اندر عذاب آتے ہیں گھروں میں، دنیا میں، ہماری آپ جو دیکھ رہے ہیں، ساری کی ساری وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے اس آرڈر کو جو ہے ہم کھیل رہے ہیں، اس کے ساتھ استضاح کر رہے ہیں، استضاح مذاق کر رہے ہیں اس آرڈر کے ساتھ. بہت بڑا مذاق ہے اللہ تعالیٰ کا امت کا، یاد رکھے، نماز کے ساتھ بہت بڑا عذاب ہے، اس کا کوئی چوائس ہے ہی نہیں نماز کے مقابلے میں، یاد رکھے.
मैंने एक एक छोड़ी आज, आज दो, सवाल ही नहीं पैदा होता कि तूने ये काम कैसे कर दिया, तूने अल्लाह के आर्डर को हुक्म को माना कैसे, खा किसका रहा है, तू सांस कैसे ले रहा है, तुझसे तो सारी कायनात नफरत करिए, यकीन करें कि एक छोटा सा कीड़ा भी उससे नफरत करने लगता है और उसको मौका मिलता है तो उसको काटता है, जिन चिमटते हैं, हालात खराब होते हैं, औलादों को नाफरमान करता है अल्लाह ताला, कारोबार की तो बातें छोड़े, इतना सख्त गजब होता है अल्लाह का नमाज का। दूसरा दोस्त है, तीन चार दोस्त है, वो भी अपने आप को नमाजी समझता था, था बेनमाजी। उसने कहा यार तुम अच्छा दोस्त था, दीनदार दोस्तों का फायदा ये होता है कि भाई उसमें जाते हैं बताते हैं, आखिर दीनदार होगा दोस्त आस्ता आस्ता उसको तबलीग करने के बाद ठिकाने लगाता है, ऐसे होता है ना मोहब्बत के साथ कि भाई नमाज तुम भी पढ़ो मैं भी जा रहा हूँ, या अपने साथ ले जाता है, दीनदार तो दोस्त रखो अच्छी चीज़ है, तकवीत देते हैं आपके ईमान के अंदर, बजाय इसके खराब दोस्त रखो जो कुछ थोड़ा बहुत दीन है वो भी साफ हो जाता है, वो भी गया, ऐसे इंसान से हाथ मिलाए तो फिर वो भी गया, याद रखें हमेशा कमजोर है ताकतवर से हाथ मिलाओ, जो दीन ताकतवर है, दोस्ती करो, उसको खाना खिलाओ, उसको हदिया दो, उससे मोहब्बत करो, पता है मैं कमजोर हूं उसके साथ बैठूंगा, उसको बेशकना बताओ, हदिया दोगे बैठोगे खान लो दावत करोगे उसकी दोस्ती बढ़ेगी, वो आपसे मोहब्बत करेगा, उसकी मोहब्बत ही आपको नमाजी बना देगी। तो ये भी तरीका है इंसान के दीन पे आने का। अब बाज ऐसे दोस्त होते हैं जो मिसाल मैं आपको दे रहा हूं, उसने कहा भाई तुम नमाज नमाज से पढ़ा करो, ये नमाज नहीं होती, मैंने उलमा कलाम से सुना है, ये तो बेनमाजी होता है आदमी ऐसा, और बेनमाजी के लिए तो वही अजाब है जो अल्लाह ने बताए हैं। तो वो आदमी, आप ये आम माशरे का मामला है, जब आप किसी से दीन की बात करें ना तो कोई सीधे मुंह सुनता भी नहीं, और अब तो ये मामला इसी तरह है, सुन्नत की बात करें दीन की बात करें, उसको बड़ा सा गुस्सा आता है, तेवरी बदल जाती है, तो उसके मुंह से बस वक्त था अल्लाह के अजाब और गजब का। उसने क्या कहा, उसने कहा भाई देख मरना है हमने जानना है, तूने मरना है ऐसे तो ना कही, तो नमाज इस तरह करना बेनमाजी होना तो बहुत बड़ी बात है, समझदार आदमी तो, अगर बात सुनो मेरी कब्र शबर की मुझसे ज्यादा बातें ना करो, तुम जानो कब्र जाने, तुम्हें मेरी कब्र से क्या ताल्लुक है, मैं जानता हूं कब्र क्या है, क्या है कब्र, क्या है नमाज, बस ये लफ्ज उसके मुंह से निकल गए। वो तो अक्सर कहते हैं ये क्या है, तुम ज्यादा जानते हो, नहीं पढ़ता जा तू क्या कर लेगा, नहीं पढ़ता नमाज, अक्सर हो जाता है, बजाय इसके कि आदमी में कोई इज आए, कोई शर्मिंदगी हो, कोई समझ आए, इसमें और तकब्बुर में बढ़ जाता है वो शख्स, तू कौन है मुझे दीन के बताने वाला, अपनी फिक्र कर तू यार। उसने ये तो कह दिया तो खामोश हो गया दोस्त, बस अल्लाह ने फिर एक चीज दिखानी थी, सच्चा वाकया पक्का मैं बता रहा हूं आपको, बिल्कुल 100% दुनिया ने देखा है कि बेनमाजी का हश्र क्या होता है, गया घर आधे पौने घंटे बीमार हो गया, अल्लाह अल्लाह के सामने कोई जासिम पैदा करते बीमारी के लिए, जरासीम तो हम पैदा करते हैं, जब नाफरमानी की जरासीम पैदा होते हैं ना तो तब बीमारियां आती हैं, बहुत कम अल्लाह वालों को हमें बीमार होते देखा, बीमार होती भी तो सेहतमंद ही नजर आते हैं अल्लाह के बारे में, अल्लाह की ड्यूटी भी जो लगते हैं सेहतमंद ही नजर आते हैं, हाँ उस वक्त जब अल्लाह ने रश्ट देना होता है ना फिर वो कहते चल बैठ जाए अब तो काफी बीमार है रश्ट कर थोड़ा। मैंने नहीं देखा था हजरत साहब को कभी भी राख पर छोड़ा, ये जमात छोड़ी हाथ पकड़ते तो 103-104 बुखार होता था, देखिए तो मैंने कह दी हजरत अल्लाह ताला आपको रेस्ट देना चाहता है, आप मेहनत कर रहे लेटी जाए थोड़ी देर। तो भाई उस बीमारी में जो है अल्लाह ताला उनको फजल से ताकत दे रखता है, हिम्मत दे रखता है अल्लाह के फजल से, क्योंकि ये सारे अवाल तो गजब अल्लाह के गजब से हैं, सारी चीज जितने मामलात हैं ये तो नाफरमानी के सिले हैं, और इसके अलावा जब ये पकड़ हो जाए ये भी याद रखें इसका कोई इलाज कोई ना आमिल कर सकता है ना कोई, कुछ भी नहीं होता इसका सिवाय इसके, इसका एक ही इलाज है कि जिस रब को नाराज किया उसको राजी कर ले, बस एक इलाज है। जब ऐसी मुसीबत आ जाए समझ जाओ उसका पकड़ होगी मेरी, इधर तो मद भागें कुछ भी ना करें, किसी ये ना करें फला करें और चिल्ले लगवाने ये करने आमिर बनाना उसके पास जाना ये कर देगा फला कर देगा उसकी फूंक लगे, बिल्कुल सब बकवास है, सारी कायनात का जो कुछ भी है वो किसके अख्तियार में,
رب العزت اختیار میں ہے. تو نے اس کو ناراض کیا ہے, اس کو راضی کر, اور وہ تو اتنی جلدی راضی ہوتا ہے کہ اتنی جلدی تیری ماں بھی نہیں ہوگی. وہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے کہ مجھے منا لے. سبحان اللہ, وہ تو وہ ذات ہے, اس سے کیوں شرماتا ہے؟ وہ تو کہتا ہے شرمانے کی بات نہیں, اتنے گناہ لیا تو میرے پاس, اتنے گناہ لیا, سبحان اللہ, اتنے گناہ لیا کہ زمین آسمان بھر جائیں, اور پھر تو کہ اللہ معاف کر دے تو میں تجھے معاف نہیں کروں گا, بلکہ جتنے گناہ تو نے مجھے دیے ہیں ان تمام کو نیکی بنا کر واپس تجھے دے دوں گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہ سب. لیکن اتنا وہ آدمی جکڑا ہوتا ہے غضب کے اندر کہ اس کو یہ راستہ نظر نہیں آتا, کہتا چلے یار اس کے جادوگر کے پاس چلتے ہیں, اس عامل کے پاس چلتے ہیں, اس جن والے کے پاس چلتے ہیں, اس کے فلاں پاس چلتے ہیں, یا ایک پھونک میں وہ یہ کر دیتا ہے, وہ یہ ہو جاتا ہے, فلاں ہو جاتا ہے. اسی قصے کہانی میں پلاننگ کے ساتھ ہوتا ہے کیا ہے, اللہ کے عذاب اور غضب پڑتے رہتے ہیں انسان پر, کہ ابھی بھی یہ مشرک کا مشرک ہے, ابھی بھی یہ سمجھ سکا کہ تجھ پہ عذاب آیا کیوں ہے. کوئی اسباب نہیں عذاب کے, مصیبتوں کا کوئی سبب نہیں, کوئی جب بھی کچھ ہو, یہاں تک اللہ والے کہتے ہیں کہ چلتے چل کے ٹھوکر بھی لگ جائے وہیں رک جاؤ, اللہ سے توبہ کرو, رہتا ہے ٹھوکر تو نے لگوائی کیوں, یقیناً میرا کوئی گناہ ہوگا, پہلے میں اس کی معافی مانگ لوں پھر آگے چلوں گا. یہ مزاج ہونا چاہیے ایک مومن کا, ہر وقت اللہ کے سامنے ہو, ہر وقت اس سے تعلق ہو کہ لگے کہ ٹھوکر کیسے مجھے, مجھے تو اس کا حساب لینا ہے پہلے مولا تیرے سے, تو مجھ سے ناراض ہے, مانے اس کی کیا مجال کہ میں اس زمین مجھے ٹھوکر دیتی, نہیں زمین بھی تیرا بندہ بھی میں تیرا, تو مجھ سے ناراض ہے تو زمین ناراض ہو گئی, میں کیوں پھسلتا ہے زمین سے, سوال ہی پیدا ہوتا, پوری دنیا پھسل سکتی ہے, مجھے نہیں پھسلنا چاہیے تھا, میں تیرا بندہ ہوں, وہیں بیٹھ جائے روئے پیچھے انشاءاللہ وہ زمین اس سے معافی مانگے گی کہ وہ معاف کرتا. یہ انسان کا مقام دوستو, کتنا بلند مقام دیا ہے آپ سوچیں. سبحان اللہ, تو وہ بیمار, اب ڈاکٹر آ رہے ہیں فلاں آ رہے ہیں, سب بیماری بھی اللہ بڑی, چند گھنٹے میں ایسی بیماری بڑی, پہلے الٹی آئیں, الٹی کے بعد پخانا منہ سے آنا شروع ہو گیا, تفن شروع ہو گیا, اتنی بدبو پھیلی کہ گھر میں پہلے کمرے میں, کمرے سے گھر میں, گھر سے باہر بدبو پھیلنا شروع ہو گیا, اس کا منہ سے پخانا بند ہی نہیں ہو رہا. کاش اس وقت بھی سمجھ جاتے لوگ کہ بھائی کیا کہا میں نے, کیا بات کی, حتیٰ کہ جی ڈاکٹر شک وہ تو سب بھائی یہ تو آج تک بیماری سنی نہیں ہم نے, یہ سچا واقعہ بتا رہا ہوں آپ, بالکل 100% قسم کھا کے مسجد میں بیٹھا. وہ کیا پھر بس اسی حالت کے اندر اس کا جو سب نے جواب دے دیا, مر گیا, سڑ گیا, ختم, نلایا دلایا, پتہ نہیں کس طرح اس کا جنازہ تیار کیا. اب جنازہ لے کے جب چلے ٹھٹا شہر میں, ہمارے ہاں تو یہی ہوتا ہے نا, کھلے نا معاملہ, ٹھٹا شہر کے جتنے کتے تھے, سنیں ذرا, جتنے کتے تھے سینکڑوں کے حساب سے, وہ غول کے غول آنا شروع ہو گئے جنازے کے ساتھ. اتنے آدمی نہیں تھے جتنے کتے تھے. یہ کس چیز کی سزا ہے دوستو؟ زنا کی, چوری کی, لانت کی تھی, جھوٹ کی نہیں, یہ سب سے بڑے گناہ کی سزا ہے بے نمازی. استضاء کرتا تھا اللہ کے حکم کے ساتھ. نماز کیا ہے؟ اونچا بولو, نماز کیا ہے؟ اللہ کا حکم ہے. نماز جو ساری ہے یہ کیا ہے؟ اللہ کا حکم ہے, اللہ بلا رہا ہے, اللہ کہتے ہیں نہیں یہاں نہیں کر, یہ نہیں ہے, بس میرا آج حکم نہیں ہے, ختم, کہتا نہیں اللہ تعالی. عید پہ چاہتے تو سب کو جمع کر لیتا ہے, کہتا نہیں کرتا, جمعے کی جاتے سب کو جمع کر لیتے, نہیں آج جمعہ بس اس طرح حاضری دو, مغرب کیسے حاضری دو, عشاء کی حاضری ایسی دینی ہے, فجر کی حاضری ایسی دینی ہے, مقرر کی اس نے چیز. اب کتے بھونک رہے ہیں, اس اچھل اچھل کے اس کی طرف پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, اب بڑے مجبور مجموعہ لاٹھیاں پکڑی, ان کو مارنے کی کوشش کی, سب کچھ کری, ایک کس طرح اس کو قبر میں تو ڈالیں, اس کو حسب اللہ, اللہ معاف فرمائے, قبر بڑی مشکل سے کھودی, اور کھودنے کے بعد اس کی لاش کو اس قبر میں ڈالا, قبر میں ڈال کے جیسے مٹی کی تو کتوں نے جمپ مارا, کھودنا شروع کر دیا. انہوں نے کہا بھائی یہ تو بہت کام خراب ہے. اس کے گھر والے رونے لگے, کہ بھائی جلدی بھاگو, جامع مسجد سامنے ٹھٹے کی جامع مسجد تھی, عبد الحفیظ مفتی عبد الحفیظ صاحب وہاں پہ خطیب تھے, بڑے اللہ والے, بہت بڑے خطیب تھے,
उनके पास जाओ, भागो, हम इनको दो रोकते हैं, कुत्ते को किसी इस कब्र खोद ही नहीं देते। वो भागे बेचारे वहां मुफ्ती साहब के पास, मुफ्ती साहब को जो हाल बताया तो मुफ्ती साहब तो सर नीचे करके बैठ गए। कुछ देर मुराकबा किया, कहने की बात यह है कि अल्लाह सुबहाना तला किसी गुनाह की सजा को जाहिर करना चाहते हैं। अल्लाह सुबहाना तला, वक्त आ गया कि गुनाह बहुत कुछ फैल गया, इस गुनाह की सजा को जाहिर करना चाहते हैं दुनिया पर, ताकि इबरत बन जाए और इंसान उस गुनाह से बच जाए, क्योंकि हकीकत इंसान की यह है, उस गुनाह की सजा यह है। जाओ मैं फतवा देता हूं कि खबर को खोद दो। बस चुनाव जब चले तो पूरा मीडिया आ गया, अखबार आ गए, सब आ गए, पता लगे ये क्या हो रहा है, पूरी दुनिया है, कवरेज हुई इसकी। अब जब उन्होंने कब्र खोदी, कुत्ते चारों तरफ से भौंक रहे हैं, चीख रहे हैं, कब्र को खोदा, कब्र झांक के देखा तो आदमी था नहीं, क्या चीज थी, खिंजीर था और सूर पड़ा हुआ था, मुंह खुला हुआ था, चेने बनी हुई थी और आसमान की तरफ का मुंह उठा हुआ था, चीख रहा था, वो आदमी था जो खिंजीर बना दिया। मेरे भाइयों, ये इबरत होती है गुनाहों की, अल्लाह ताला दिखाता है। कितना आसान है नमाज छोड़ना, मुझे बताया, नमाज छोड़ना, बेनमाजी समझते ना क्या होता है, नमाजी समझता है अपने आप, अपने आप क्या समझता है, मैं नमाजी हूं, नमाजी नहीं है वो, इस सजा का मुस्तहिक है, ये सजा उस पर लागू हो जाती है। अल्लाह माफ, सब पे लोग माफ फरमाते हैं, हर चीज कायनात की जो है क्या करती है, अल्लाह का जिक्र करती है, पत्ता पत्ता गांव एक एक जानवर अल्लाह का जिक्र करता है, ऊंट अल्लाह का जिक्र करता है, कहता है अल्लाह पाक है तेरी जात, शुक्र तूने मुझे ऊंट बनाया, गधा नहीं बनाया, गधा गधा जिक्र करता है, अल्लाह ताला पाक है तेरी जात, तूने मुझे गधा बनाया, कुत्ता नहीं बनाया, कुत्ता अल्लाह का जिक्र करता है, पाक है तेरी जात मौला, तूने मुझे कुत्ता बनाया, खंजीर नहीं बनाया, खंजीर अल्लाह का जिक्र करता है कि अल्लाह ताला पाक है तेरी जात, तूने मुझे खंजीर बनाया, बेनमाजी नहीं बनाया। अस्तग़फिरुल्लाह ताला, खंजीर से बदतर होता है वो शख्स जो नमाजों को तर्क करता है, छोड़ता है, जो बिल्कुल नमाज छोड़ते हैं उनका क्या होगा, कितना बड़ा इस्तेज़ा है अल्लाह के दीन के साथ, और फिर अपने आप को हम मुसलमान हैं, हमारे तो मुसीबत क्यों होती है, हम तो बड़े खुशहाल हैं, देखिए हमारा ये काम चल रहा है, हमारा तो ये कारोबार चल रहा है, और घरों के अंदर नमाज नहीं है, बच्चे नमाज नहीं पढ़ते, बीवी नमाज टाइम पे नहीं पढ़ रही, घरों में कोई पता ही कोई नहीं। मुझे आप ये बताएं इस गुनाह की हालत क्या है आज माशरे के अंदर, बताएं परसेंटेज आप निकालें। बड़े बड़ों को मैंने देखा है घर में नमाज पढ़ रहे हैं, आज दिल करता यहीं पढ़ रहे, बड़े बड़े नंडी मार जाते हैं, कोई ना कोई जवाब पैदा करके, नहीं आज चीज हो जाती नमाज, चलो यार क्या नमाज पढ़ना, भी नमाजी जिंदगी भर जिसकी नमाज मस्जिद के अंदर नहीं हुई, पूरी नमाजें हुई है, वो नमाजी उठेगा आखिरत में, जिसने एक भी झोला मारा होगा। हाँ एक चीज है, एक भी झोला मारा होगा नमाज में और नफ्स की वजह से नमाज पे नहीं गया हो, कोई चीज रुकावट नहीं है नमाज के अंदर, सिर्फ उजर जो अल्लाह ने शरी उजर पेश किए सिर्फ उसके, और वो भी आपको मुफ्तियान बता सकते हैं, अपनी जेब से आप नहीं निकाल सकते, ये तो कोई शरी उजर है, कोई हक जो मुफ्ती होगा, जो हक करने वाला आदमी होगा वो आपको बताएगा कि कोई अजीज उजर नहीं है, ये तुझे किसने दिमाग को छोड़ा, और बहुत कम उजर है दोस्त, बहुत कम है, ऐसी नहीं कि कोई पूरी लिस्ट बनी है इसकी, इस वजह छोड़ दे इसलिए छोड़ दे, बहुत कम है। हकीकत तो है कि मोमिन की है ही नहीं कोई ऐसी चीज को, अगर नमाज हर चीज छोड़ देने का हुक्म है। अब तो थोड़ा मामला ऐसा हो गया, पेशेंस आप सऊदी अरब में देखते होंगे, वो तो शट छट एकदम बंद हो जाती सारी दुकानें, बड़ी बड़े पुराने की बात करता हूं, जो मैं 60 साल पहले जब जाता था सऊदी अरब, 60-65 साल की बात कर रहा हूं, सऊदी की बात कर, मैं जाता था बोले हज पर अलहमदिल्ला, वो मैंने सऊदी अरब देखा है, शत्रुओं के पास डंडा होता था, सफेद डंडा, मजालों की दुकान खुल जाए या कोई बाहर बस्ता गाने और बैठ जाए या कोई चीज नजर आ जाए, हर नमाज पे ये हुक्म कि कोई चीज नजर नहीं आनी चाहिए सिवाय उस वक्त, हर आदमी को भागते पहुंचना चाहिए, अल्लाह का हुक्म नाजिल हो गया, इसमें नमाज की तरफ पढ़ जाओ नमाज की तरफ, ये शान है हमारे माशरे की। This is a photo.
مجھے بتائیں کون سے اسلامی ملک میں آج کل یہ پریکٹس ہو رہی ہے؟ جس نے اسی کو چھوڑ دیا, جو بے نوازی کو ختم, اللہ سے راستہ تعلق ہی ختم, معاملے ختم اس انسان کا. تھوڑا سا سفر کرتے ہیں, تھکے ہوئے جی, کیا نماز پڑھنی, مسجد میں فجر کی پڑھ لی, عصر کی چھوڑ دی, عصر کی چھوڑ دی, زور دی, بٹ نمازی سمجھ رہے ہیں اپنے آپ, بہت بڑا اللہ والا سمجھ رہے ہیں, کش بھی ہو رہا ہے, خواب بھی نظر آ رہے ہیں, وہ سارے کے سارے شیطان ہیں, شیاطین ہیں جو آپ کو پکا کر رہے ہیں. اگر دیکھنا ہے کہ انسان نے اپنے آپ کو کہ میرا اللہ سے کتنا تعلق ہے, کسی چیز کو نہ دیکھے, کسی عمل کو نہ دیکھے, کسی مجاہدے کو نہ دیکھے, کسی ذکر کو نہ دیکھے, صرف ایک چیز کو دیکھنا ہے کہ جماعت کے وقت میری نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, بس ایک چیز دیکھنی ہے. میرے حضرت فرماتے تھے حق لوگ ایسے ہوتے ہیں, سبحان اللہ, حق اللہ والے ایسے ہوتے ہیں کہ دیکھ اللہ کا ذکر تو سیکھ رہا ہے. نصیحت فرمایا حضرت شیخ نے, پیر نہ سمجھنا, اللہ والا نہ سمجھ بیٹھنا اپنے آپ کو, ذکر اثر رکھتا ہے. بولے سبحان اللہ, کہتا ہے ذکر اثر رکھتا ہے, اس پہ تجھے کش بھی شروع ہو جائیں گے, خواب بھی آنے شروع ہو جائیں گے. ذکر ہے, اللہ کا ہے ذکر یہ, لیکن یاد یہ سب استزاج ہوگا, تو نہیں پہچان سکے گا شیطان ہے یا حقیقت ہے, کہ بہت جلد اثرات شروع ہوتے ہیں اللہ کے ذکر کے. وہ دینے والے بھی تو کامل شیخ تھا نا ایک, الحمد للہ اس کی توجہ تھی. تو ایک دم اپنے آپ کو بزرگ نہ سمجھنا, اپنے آپ کو اولیاء اللہ نہ سمجھنا, کسی خواب پر, کسی کش پر, کسی تصویر پر, کسی گانے پر, کسی کے مباشرات پر. آئیں گی روحیں آئیں گی تو یہ مباشرات دیں گے, میں فلاں کی روح ہوں جناب, آپ اللہ کے ولی ہو گئے, نہیں, بالکل نہ سمجھنا. اپنا معیار دیکھنا تو ایک دیکھنا, زندگی بھر تیری نماز جماعت سے نہیں جانی چاہیے. بنے سبحان اللہ, یہ ہے رنگ چڑھا ہے اللہ کے فضل سے, یہ رنگ ہے. چلے جائے وہی اٹھے گا نمازی آخر, یہ نہیں اٹھے گا ٹٹولا بٹولا, کبھی پڑھ لی, کبھی چھوڑ دی, کبھی پڑھا ہے جی مجبوری ہے تو دھمکا تو فلاں, یہ نہیں ہے معاملات, نہ یہ نمازی ہیں. اللہ کی کتابوں میں یہ نمازی نہیں ہے. ایک حکم چھوڑ دینا, پوری زندگی میں اللہ کا ایک حکم چھوڑ دینا, وہ زندہ رہ سکتا آدمی؟ اللہ کہے گا تو نے تو میرا حکم چھوڑا, یہ جی ایک ہی دفعہ, کہ شیطان نے کتنا چھوڑا تھا حکم, تو اس کو کیا بناتی, لانتی بنایا, درد درد کیا, ملون کیا, نگالا, وہاں سے باہر پھینکا, اس کو میں ذلیل کر دیا. تو تو نے ایک حکم کیا تو میں تجھے بادشاہ بناؤں گا, جنت دوں گا, تجھے تو اس سے بھی زیادہ ذلیل کروں گا, لانتی کروں گا. جتنے بھی القابات اس کو سجدہ نہ کرنے پر ملے تھے, ایک انسان کو نماز کھولنے پہ اسے وہ سارے القابات ملتے ہیں. اور نماز جماعت سے چھوڑ دینے کے بعد ہر اور مورت اگر اس کے گھر میں دیکھ رہے ہیں بہت کاروبار آ گیا, کاروبار چل رہے ہیں, بچے طریقے کر, یہ سارا کا سارا لانت ہے اور کچھ بھی نہیں ہے, دھوکا ہے. یہ میں آپ کو بتاتا ہوں, بالکل نہ برکت ہے اس میں, نہ کچھ بھی نہیں ہے کسی چیز میں, اور نہ ہی کوئی دینی کام میں برکت ہوگی بغیر نماز کی. اگر کوئی ایسے دینی کام چل رہا ہے جس میں جماعت نہیں ہے, جماعتیں جاتی ہیں, جماعت آپ کی اڑ رہی ہے, وہ دینی کام نہیں ہے, وہ بکواس ہے, کچھ تعلق نہیں اس کا دین کے ساتھ, وہ دھوکا ہے. بشک 10,000 کا مجمع لگا, 10,000 کا مجمع لگا, ایسا جناب معاملہ چل رہا ہے اور نماز کا ٹائم ہے, نماز کے لیے نہیں اٹھا جا رہا, مجمع قائم ہے, نماز لوگ ضائع ہو رہی ہے, لعنت ایسے مجمع پر, ایسے دینی ماحول پر, کیونکہ اللہ کا حکم ختم ہو رہا ہے. پرائرٹی کس کو دی جائے گی؟ اپنے مولا کے حکم کو دی جائے گی. یہاں نماز کا ہمیں تعلق نہیں, حکم دیکھو, حکم اللہ کا آ رہا ہے کہ چھوڑ دو سب کاموں کو. اس سے بھی بڑی کوئی مثال مل سکتی ہے؟ ہمیں تو بس سینہ پیٹنا آتا ہے, محرم آ گیا, محرم آ گیا, اس سے بڑی کوئی مثال دی ہے امام حسین سے بڑی مثال؟ کتنے دنوں کے بھوکے پیاسے سب شہید, یاد کون آ رہا ہے؟ اللہ کا حکم یاد آیا, میرے مولا کا. سامنے کھڑے ہیں, اکیلے ہیں, قتل ہونے والے ہیں, سب کچھ ہے, کچھ بھی نہیں ہے, پوری فوج سامنے کھڑی ہے, پتہ ہے کہ مجھے شہید کر دیا جائے گا. کتنا خوف ہوتا ہے اس وقت انسان میں, آپ جانتے ہیں؟ ایک آپ کے سامنے, آپ رات کو سو رہے ہوں اور ایک دم ایک چور ڈاکو آ جائے اور آپ کے پسٹل دکھا دے, شام نکل جائے گا آپ کو, تو کانپ جائیں گے آپ کہ میری موت آ گئی. اور جس انسان کے سامنے لاشیں پڑی ہوں, صبح سے لاشوں کو اٹھا اٹھا کے رکھ رہا ہو, بچوں کی بھی, بچیوں کی لاشیں اٹھا کے رکھ رہا ہو, اور اس کو یقین ہو کہ مجھے یہ مار دیں گے, سامنے کھڑا ہو, اس وقت کتنے عذرات اس کے سامنے پیش ہو سکتے ہیں, کتنی چیزیں آ سکتی ہیں. لیکن اس نے اپنے نانا کے دین کو قیامت تک بتانا تھا کہ حقیقت نماز یہ ہے کہ بے نمازی بے شک میں بھی ہوں تو قبول نہیں ہوگی, میری کوئی شہادت قبول نہیں ہوگی. یہ نام سے
तो तेरी मेरी ये रुतबे कहां जाएंगे, सब खत्म हो जाएंगी चीजें। ना उसने क्या मेरी शहादत जितनी बेकार चली जाएंगी जितने 70 लाशें हैं, अगर आज मैंने अपने नाने के दीन को नहीं खड़ा किया। दीन है क्या, रूह क्या है? दीन वही है, दीन वही है। पहली आवाज जो निकली थी मेरे रब मेरे आका की नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो अल्लाह को बुलाने की, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और आखिरी नमाज, आखिरी आवाज जो निकली है जब यहां से तशरीफ ले जाते, तो यही कहता कि नमाज ना छोड़ना, नमाज ना छोड़ना। पहले और आखिरी को मिलाया पूरे पैगाम को, इसी का नाम तो दीन है, ये हुक्म अल्लाह। यही तो दोस्तों, या नहीं कि मामूली चीज में इतना नमाज, हंसने वाली बात है। उस पर जरा भी आप हंसा, जरा भी एक चूस पीस की, तो मैंने आपको मिसाल दे दी कि इंसान उस दर्जे पर पहुंच जाता है कि कब्र में जाने के बाद सूअर बना दिया जाएगा उसको। भारत में थोड़ी दिखाई जाते हैं अजाब, इसलिए दिखाया कि इतना बड़ा अजाब दुनिया में फैल गया है कि बड़े छोटे सब आलिम गैर आलिम सब लगे हुए इस चीज पर, नमाज को छोड़ने कोई कसर नहीं उठा रहा, जमात की बुक्कतें खत्म हो गई हैं। अल्लाह ने उस एक अजाब को दिखा दिया कि ये असल ये है उसकी, किसी का कोई रुतबा नहीं, कोई बुजुर्ग नहीं, कोई कुछ नहीं। और जब अल्लाह वाले किसी को तबलीग पे भेजते हैं तो पहला यही सबक देते हैं कि जो कुछ भी कामयाबी जो क्या है, अगर किसी के जिक्र को देखना है कि कामयाब हो रहा है, उसकी कश पे ना जाना, उसकी शक्लों पे ना जाना, उसकी सूरतों पे ना जाना, उसकी करामतों पे ना जाना, सबसे पहले उसकी चीज को तुम ये देखना कि उसकी नमाजें कैसी हुई है, नमाज सही हुई या नहीं हुई, उसको अपने करीब कर लेना मेरे हजरत ने कहा। और सुने क्या फरमाया कि बेनमाजी को कभी जिक्र ना देना, कितनी बड़ी बात है कि पहले पूछना कि तू 5 वक्त नमाज पढ़ेगा, अगर नहीं पढ़ता हल्फ लेना, जो नमाज पढ़ता हो 5 वक्त उसको अल्लाह का जिक्र खफी देना, वरना उसको खफी जिक्र ना देना। अगर वो जिक्र आपने दे दिया उसको और नमाज में कोताही दें, उसके जिक्र को बंद कर दें। आज मैं उन तमाम औरतों का, मर्दों का, सब लोगों का जिक्र बंद करता हूं, सिलसिला नक्शबंदी की बात खत्म करता हूं, जो लोग 5 वक्त का नमाजी नहीं है, नमाजी नहीं है, जो बेनमाजी की तारीफ मैंने कर दी, जो बेनमाजी है, मैं बींग शेफ और नक्शबंद सिलसिला नक्शबंद फजलिया मुर्तजिया के ऐलान करता हूं, पूरी दुनिया सुन रही है, वो मेरा मुरीद नहीं है, नक्शबंदी सिलसिले से कोई ताल्लुक नहीं है, जो बेनमाजी है उसका जिक्र असकार सारे बंद हो जाते हैं, खत्म, मेरा कोई ताल्लुक उस इंसान से, इसमें रियात ही नहीं, मेरे शेख का हुक्म है। अगर मैंने किसी को दे भी दिया इसलिए कि भाई वादा किया नमाज का और वो नमाजी नहीं है, बेनमाजी, बेनमाजी की तारीफ मैंने कर दी कि कभी पढ़ लेता है, कभी छोड़ देता है, कि जमा से पढ़ता है, मेरे सिलसिले से कोई ताल्लुक नहीं, मुझसे कोई ताल्लुक नहीं, उसका कोई जिक्र नहीं, जब तक एक दरवाजा खुला है, एक दरवाजा खुला है, दरवाजा क्या है, तौबा का है, आए तौबा करे, हल्फ उठाए कि इंशाल्लाह जब तक जान रहेगी पहला काम मेरा यह होगा कि मैं भागता हो जाऊंगा, नमाज जमात से पढ़ूंगा, वो नक्शबंदी हो जाएगी आज। लेकिन अब तक मेरे उससे कोई ताल्लुक, कोई औरत है या कोई मर्द है या कोई भी चीज है, सारी दुनिया सुनती है, सब 800-900 साल सबको मैंने कह दिया ताकि रोजे क़यामत में बच जाऊं, मेरे हजरत का ये हुक्म था। नमाज तो है ही नमाज, खुदा ना खास्ता आपके अजाम मेरे पे आ जाए, मेरा मैं तो अपना अजाम नहीं दे सकूंगा भाई, जो भी आता है जनाब, मैं तो ये अल्लाह का वली हूं, मैं तो फला हूं, ये हूं, पता नहीं करामातों को और ये आज फला का ज्यादा हो गई, भैया मुबारक हो आप जमात में, आप तब तक नमाज पढ़ते हैं, मुझे ये है दीन दोस्तों, ये है बुजुर्गी और ये है अल्लाह से ताल्लुक। सारी जितनी भी चीजें हैं जहां मुजाहिदे की, ये जिक्र असकार, ये अल्लाह के पास जाना सिर्फ एक वास्ते, एक चीज के लिए जाते हैं हम, ये भी सुन लें आप, एक चीज के लिए जाते हैं, बाकी सब ताबे हैं, बाकी जितनी भी सब दराजात को बुलंद करने के लिए है, याद रखें एक चीज के लिए, हमारी नमाज अच्छी हो जाए। आप तो सोचें जरा ये जहूर कैसी हुआ इस चीज का, अल्लाह ने अपने प्यारे खलील से घर बनवाया, बेटा साथ लगाया, घर बना के खड़ा किया, तो मांग खलील क्या मांगता है, वो मांग क्या रहा है, रब्बी जल्नी मुकीम सलाती मिन ज़ुर्रियती रब्बना वतक़ब्बल दुआ। इससे बड़ी कोई मिसाल है, इतना बड़ा काम किया कि जब तक वो कायम है खाना काबा और उस पर जो तवाफ करने वाले हैं, जो उसके सामने झुकने वाले हैं, हर मस्जिद का सवाब हजरत इब्राहिम को जा रहा है, क्या दर्जा होगा सुभानअल्लाह, क्या दर्जा होगा क्यामत तक, जितने हजरात आके सजदे करते रहेंगे मुसलमान और
اربوں اور خربوں اب بھی ہیں الحمدللہ, جو بھی منہ کرتا ہے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف, کس کو جاتا ہے صاحب؟ اس نے کیا ریوارڈ مانگا کہ اللہ تعالیٰ مجھے کچھ نہیں چاہیے, اس کا ریوارڈ مجھے ایک ہی چاہیے, سبحان ربی جلنی مقیم اس لیے, اللہ مجھے بھی نمازی کرنا, میری اولاد کو نمازی کرتے اور کچھ نہیں چاہیے. وہ جانتا تھا کہ نماز ہی تو حقیقت ہے, سجدہ تو ہے جس پہ جھگڑا شروع ہوا تھا, سجدہ نہ کرنے والا شیطانی ہے اور سجدہ کرنے والا رحمانی ہے, یہی ایک راستہ ہے, یہی ایک راستہ ہے دوستو. جس کو دیکھنا ہو تو کس سے دیکھو؟ مجھے بولو, اپنے دین کو دیکھنا ہے کس سے دیکھو؟ توبہ کرنی تو کس وجہ سے توبہ کرو؟ نماز کا. ہاں راستہ کھلا ہے, دیکھ لو. خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ ایسی کوئی نفس کی وجہ سے ایک نماز رہ گئی ہو آپ, پھر تم نے آپ بتا دیا کہ نفس نماز چھوڑ کر جماعت کے ساتھ جو بھی کمائے گا, جو کچھ دنیا کا کام کرے گا, جس کی ذمہ داری اللہ نے خود لے کے پوری کائنات کو لگا دیا, پوری کائنات کو لگا دیا کہ روٹی کپڑا سب کائنات ہمارے لیے کام کر رہی ہے, ہمارا کام کیا, ہمارا کام کیا دیا ہے؟ نماز پڑھنا. اور جو ان چیزوں کی وجہ سے اللہ کی نماز کو یعنی جماعت مسجد کے اندر نماز کو چھوڑے گا, ان وجہوں سے جو دنیا ہے, دنیا جو کچھ بھی ہے, مافیا جو کچھ دنیا میں, اس کی وجہ سے اللہ کی نماز کو چھوڑتا ہے, تو یہ ایک بات یاد رکھنا, وہ جہنم ہے, اس میں کوئی برکت نہیں ہے, زندگی برکت برکت نہیں ہوگی, جتنی آپ کوشش کر لیں اس کے نمونے آپ نظر آ جائیں, نہ اس گھر میں برکت ہوگی نہ کچھ ہوگا. پہلا کام نماز. ہاں اگر غلطی سے کسی, اب بھی دیکھیں اللہ نے دروازہ کھولا ہے, کبھی ایسا ہوا کہ نماز ہمارے مسجد میں آئے اور کوئی شریف عذر بھی نہیں تھا اس میں, اور عذر پوچھنا پڑتا ہے, اگر چھوٹ گئی نا آپ کا نفس کہہ رہا ہے شریف عذر ہے, فوراً کسی مفتی حق کے پاس جائیں, حق حق جاننے والا ہو اس کے پاس جائیں, عالم حق کے پاس جائیں, اس کہا جی حضرت اس لباس پہ میری نماز چھٹی, کہ یہ واقعی شریف عذر ہے, یہ شیطان مجھے وسوسے ڈال رہا ہے. جب تک آپ کو وہاں سے فتویٰ نہ مل جائے مطمئن نہ اس چیز سے کہ یہ نماز شریف عذر تھا, چھوٹے موٹے سے نہیں, آپ بتا دیں کیا ہے جی, مولانا صاحب مولوی صاحب آپ بتائیں کیا ہے, مولوی صاحب آپ بتائیں, الحمدللہ عالم ہے بتا, لیکن نہیں وہ تو اگر بتائیں گے رسک کیوں لے اپنا, انہوں بہت کچھ شوق ہے مولانا صاحب کو, میں اپنے تمہارے چکر میں میں پھنسوں, وہ تو کہیں گے بھائی مفتی کو پاس جاؤ, میں نہیں بتاتا, آتا بھی وہ نہیں بتائیں گے, کیوں بتائیں, اتنا غلط ہو جائے تو گناہ تو اس کو ہوگا, وہ پکڑنے کی کوشش کرے گا آدمی ایسے مولانا کو, لیکن مولانا ہوشیار ہو جائیں ان باتوں سے کہ نماز کے معاملے میں فتح بڑا سوچ سمجھ کے دیں, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, بہت بڑا حکم آ رہا ہے اوپر سے یاد رکھے, اس کے بارے میں مولانا آزاد بہت دامن بچا سے جب تک بالکل 100% نہ ہو کہ یہ عذر ہے یا نہیں ہے, ورنہ پکڑ ان کی ہو جائے گی, دامن بچے ہیں اپنا, کہ نہیں بھائی تو بہت بڑا گناہ کر چکا ہے, معاف کر, میں نہیں کچھ کر سکتا, اتنا بڑا گناہ ہے یہ, پیچھے سفر کرنا پڑے اس مسئلے کو پوچھنے کے لیے کہ یار میرے ایک اس کے لیے دروازہ کھلا ہے, اگر تذبذب ہو رہا ہے کوئی مفتی صاحب نہیں مل رہا پریشانی ہے تو سیدھا راستہ ہے, فوراً جھک جاؤ اللہ کی طرف, دو رکعت نماز توبہ اور سچی توبہ, سچی توبہ کیا, اللہ تعالیٰ غلطی ہو گئی ہے اب توبہ کرتا ہوں انشاءاللہ آئندہ کبھی نہیں کروں گا, معاف, کتنا آسان طریقہ ہے, اگر ہوگی کہ ہم کیا کہتے ہیں فوراً توبہ, اللہ تعالیٰ میں نفس کے چکر میں آ گیا ہوں, مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے, میں مانتا ہوں مجرم ہوں, موت سے پہلے پہلے میں معافی چاہتا ہوں, وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ آئندہ کے بعد نفس کے چکر میں آج تو معاف کر آئندہ کبھی یہ انعام کروں گا, اللہ تعالیٰ معاف کر. بھائی یہ بہت بڑی چیز ہے, اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے کہ ہم نمازی بن جائیں, بس اور کچھ نہیں چاہیے, ہماری اولاد نمازی بن جائے, دیکھ لیں آپ اسٹارٹ کہاں سے ہوتا ہے بچے کا, مجھے بتائیں, مسلمان بچہ پیدا کر رہے ہیں آپ, اس کو قرآن سنا رہے ہیں, سورہ ملک سنا رہے ہیں, سورہ یاسین سنا رہے ہیں, مجھے بتائیں, حج کرا رہے ہیں, زکات دے رہے ہیں, یہی چیز ہے نا ساری, کچھ کر رہے ہیں آپ؟ نہیں, سبحان اللہ, حی الصلاۃ حی الفلاح, اس کے کان میں بیدار کر رہے ہیں اس کو کہ بیٹا ساری زندگی تیری ایک ڈیوٹی لگ چکی ہے, میں تجھے ریمائنڈ کر رہا ہوں, میری بیٹی میں تجھے ریمائنڈ کر رہا ہوں تیری ڈیوٹی لگ گئی, کس لیے تجھ جہان کے اندر آئی ہے, کہ جیسے جیسے شعور پکڑتی جائے گی حکم تجھ پہ لاگو ہوتا چلا جائے گا, اور تُو نے یہ کام صرف یہ کام کرنا جس کی دعوت میں تیرے کان میں دے رہا ہوں, کیا دعوت ہے, کہ جس وقت اللہ تجھے نہ سجدے کے لیے بلائے تو بھاگتے ہوئے چلے جانا سجدے کے لیے, یہی ہے نا بھائی, اذان دیتے ہیں نہیں دیتے ہیں, کیوں اذان دیتے ہیں, مسجد بنائی اندر, جمعہ ہو رہے ہیں مولانا صاحب بیٹھے ہیں خطبہ دے رہے ہیں, کیوں آجی صاحب سوچو تو صحیح نا,
اتنے اذان دے رہے ہیں تو پھر جماعت کہاں ہو رہی ہے؟ بتاؤ وجہ یہ ہے. شعور دے دیا گیا اس مومن کو, کچھ نہیں لیا اس سے کوئی کام نہیں کیا. پتا ہے تیرا حکم یہ ہے, اللہ نے تجھے پیدا کیا ہے اور میں تیرا باپ ہوں, میری ڈیوٹی یہ ہوگی سب سے پہلے کہ نہ میں تیرے روٹی کا انتظام کروں گا نہ تیرے پانی کا انتظام کروں گا, کھائے گا کہاں سے, پیے گا کہاں سے, یہ فلاں کرے گا, یہ کرے گا, فلاں کروں گا, یہ عالم بناؤں گا, کچھ نہیں. ہمیں میری ڈیوٹی سب سے پہلے یہی ہے کہ میں نے تجھے نمازی بنانا ہے, باقی تیری قسمت ہے. پھر تو حافظ بن, قاری بن, عالم بن, خطیب بن, الحمدللہ. لیکن جب تک تو نمازی نہیں بنے گا باقی چیزیں ساری ہو ہی نہیں سکتی, بنی نہیں سکتی, سب فراڈ ہو, وہ سب فراڈ ہو. سب سے پہلے میں نے میری ڈیوٹی لانی یہ دی کہ تیرے کان میں اذان دے کے بتا دوں کہ تیرا میرا رشتہ کس سے قائم ہے, اونچا بولو, ہاں, نماز سے. جہاں تو نے نماز توڑی تو تیرا رب کا رشتہ ختم ہو گیا, وہ تیرا رب کا رشتہ ختم ہو گیا, میرا تیرا کیا رشتہ. چل تو اپنا کام کر, میں اپنا کام کر, میں ایسی اولاد کو کیا یاد کروں جس نے اللہ کے رشتہ توڑ دیا, میرا اسے کیا تعلق. ایسی اولاد کو یاد کرنا جس نے اللہ سے ہی تعلق چھوڑ دیا ہو, تو یہ تو اپنے ایمان کی کمزوری ہے. اللہ نے تو معیار دیا ہے کہ میری محبت کا معیار یہ ہے کہ میں تجھے تیری مال سے, جان سے, اولاد سے بھی پیارا ہوں. اور جب تیری اولاد ہی میرے خلاف کھڑی ہو گئی ہے تو تو اس سے محبت کرتا ہے. تیرے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ تو اس سے اتنی نفرت کر جتنی کی نفرت کرنے کا حق ہے تجھے. یہ نافرمان اللہ کا, میں اس سے کیسے محبت کر سکتا ہوں؟ دل میں کیسے محبت کرتے ہیں محسوس کرے آدمی اس کی؟ ہاں دعائیں کرنے میں حرج کوئی نہیں کہ اللہ اس کو ہدایت دے, لیکن محبت نہیں ہونی چاہیے, اس کی یاد میں رونا نہیں چاہیے. دعا کر سکتے ہیں اللہ اس کو ہدایت دے یا اللہ اس کو دین پر لے کے آ, لیکن یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ مر گیا, لوٹ گیا میرا, نہیں, نفرت اندر پیدا ہو جائے کہ اللہ کا دشمن اللہ, یہ کیسے زندہ رہ سکتا ہے اس طرح. تو اولاد کے ساتھ بھی تعلق کس سے ہوگا؟ نماز. اس کا اللہ سے تعلق نہیں, ہمارے بھی تعلق نہیں, ہم ہی برباد کرے گا, ساتھ میں ہمیں اندر لے کے جائے گا. تو بھائی بڑا نازک ٹاپک تھا آج, الحمدللہ میرا بھی بوجھ ہلکا ہو گیا, انشاءاللہ میرے ہی مرید تین چار ہی رہ گئے ہوں گے کے فضل سے, میرا بھی جب آگے جواب دینا بڑا کم ہو جائے گا. اللہ کا بہت شکر ہے, آتی کی بات بالکل ذہن میں یہ بات نہیں تھی, اللہ نے خود ہی کلوا دی حضرت کی وجہ سے. ایسے جو گزر جاتے ہیں نا بزرگ کی روحیں اپنے مریدوں کو ایسی تجویز کرتے ہیں کہ بھائی تو غلط جا رہا ہے, تیری پکڑ ہو جائے, تو معافی مانگ. اتنے مرید تو بنائے پھر رہے, پکڑ ان کا تناسب تو یہ ہے, حضرت نے مجھے آج بچا لیا. جان چھوڑا ان لوگوں سے, صاحب کو تو چھوڑ, یہ نہیں میں سننے والی بات ہے. ان لوگوں کے چکر میں کہاں پڑا ہے, ان کے تو دکانیں عزیز ہیں, بچے عزیز ہیں, مال عزیز ہیں, تو ان کے چکر میں پڑا ہے. بس طبیعت تو اپنے حساب کر, تو جو ان کے ڈھیر لگایا جا رہا ہے ان کی نمازوں کا خیال تو کر, ان کا تو فکر کر. اللہ تعالی ہم سب کو پکا نمازی بنا دے, نمازی بنا دے, پھر ہمیں نقش بندی بنا دے, پھر ذاکر بنا دے. دروازہ بند نہیں, الحمد للہ میں حاضر, پکا نماز پہ حلف اٹھاؤ کہ نماز دین نمازی بنوں گا, بے نمازی نہیں بنوں گا. اللہ کے ساتھ دوستی بھی ہو جائے گی, اسی وقت تعلق بھی بن جائے گا. کوئی دنیا کی چیز حائل نہیں, باغتا نہ انسان, اور اللہ نے دیکھے انتظام, ہر چیز کا انتظام ہونا کسی دوسرے ملک میں بڑا مشکل ہے, لیکن جتنا آسان یا مسجدیں بنانے اس ملک میں ہوئی نا, کہیں کسی مسجد آپ چلے جائیں, ساری دنیا میں گھماؤں, سب سے آسان چیز جو ہے ان ممالک میں کیا ہے؟ مسجد بنانا. گھر بنانا مشکل ہوگا, آپ دیکھیں مسجد, اور کیسی کیسی جگہیں, چرچوں کو مسجد بنا دیا, شراب خانوں کو مسجد بنا دیا, سڑکوں میں مسجد بنا دیا. اللہ کی شان ہے نا یہ, تو پھر آپ کوئی کیا بہانہ کر سکتا ہے, کر سکتا ہے؟ چار چار کروں, میں جس جگہ پہ رہتا ہوں, آپ جس جگہ پہ رہتا ہوں, ادھر بھی مسجد, ادھر بھی مسجد, یعنی گاڑی کا سوال ہی, پیدل گھومتے چلے جاؤ, آج جا ادھر مزہ لیتے ہیں, آج امام کو چھوڑتے ہیں. مولانا عبداللہ صاحب بڑی نماز سے پڑھاتے ہیں, چلو آج وہاں پڑھتے ہیں, یا فلاں بہت اچھی پڑھاتے ہیں, اس کی قرض بہت اچھی, اس کی پیچھے پڑھتے ہیں. چوائس دیا کتنا اللہ وقت نے, اور کس ملک میں اللہ کو اندازہ لگائے, کیونکہ سارے ملک تو اللہ کے ہیں بھائی, سوچ سکتا ہے کوئی؟ یہ قوم جو سست ہوئی, انہوں نے چھوڑا اپنی عبادت گاہوں کو, اور دوسرا پلٹے اللہ نے کیوں ان کی عبادت گاہوں کو مسلمانوں کو دینا شروع کر دیا. تم جاؤ, تم تو کنٹری میں جانے سے ہو گیا, جاؤ تو اصل آبادی آ جائے گی, کوئی کریں گے اس میں کام. خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ, یہ بھی ہے کہ جب مومن اپنی نمازوں کو چھوڑ دیں گے تو ان سپین چیز کی گواہی دے گا آپ کو,
وہاں کی مسجد میں واپس لے لیں گے اللہ کے لیے اسے. یاد رکھے انعامات اسی وقت تک ملتے ہیں انسان کو جس وقت انسان کا تعلق ہوتا ہے. مسجدوں کو اللہ ویران کر دیں گے, کھیل نہیں ہونا چاہیے مسجدوں کے. اللہ پاک ہم سب توفیق نصیب فرمائے.